Assalamu alaikum everyone. मुझे कहते हैं कुरतुल अंज़िया and you're watching my official YouTube channel कुरतुल अंज़िया and your official YouTube channel कुरतुल अंज़िया. Thank you so much जी इतना ज़्यादा अप्रिशिएट करने के लिए. लेकिन जहाँ पर अप्रिसिएशन देने वाले बहुत सारे लोग होते हैं वहाँ पे आपको डिग्रेड करने वाले, डीमोटिवेट करने वाले और पीछे हटाने वाले भी बहुत सारे लोग होते हैं जो आपके साथ जुड़े तो होते हैं लेकिन आपको ना बस दिल ही दिल में रोक रहे होते हैं कि भाई आप रुक जाएं. बातों ही बातों में भी आपको रोक रहे होते हैं, आप रुक जाएं, आप आगे ना जाएं. अच्छा, ये जो मैं आपको बता दूँ, ये जो मैंने चैनल बनाया है ना, ये व्यूज़ की खातिर और मैंने पैसों की खातिर नहीं बनाया। अल्हम्दुलिल्लाह मैं बहुत अच्छी जॉब करती हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह मुझे वहाँ से बहुत अच्छी अर्निंग होती है, मुझे अर्निंग की ज़रूरत नहीं है और अगर मुझे कुछ माँगना भी पड़ता है, तो वो मैं अपने हस्बैंड से माँग लेती हूँ, ठीक है? एक तो ये वाली बात हो गई साइड पे। अब जो दूसरी बात है कि कल की जो वीडियो मैंने लगाई है, उसपे इतने अच्छे तो कमेंट आए हैं, वो तो साइड पे ना अच्छे लोग अच्छे ही कमेंट करेंगे। इतने बुरे कमेंट, इतने घटिया कमेंट, आपको व्यूज़ की खातिर जो है आप व्लॉग बना रही हैं, आप व्यूज़ की खातिर रजब को कैश कर रही हैं, आप व्यूज़ की खातिर ईमान को कैश कर रही हैं, एक औरत हो के एक औरत का घर तबाह कर रही है। मतलब व्हाट इज़ दिस नॉनसेंस? मैं अपना मौक़िफ़ पेश कर रही हूँ, मैं अपना जो है वो पॉइंट ऑफ व्यू आपको दे रही हूँ। मुझे मुझे नहीं जो है शौक किसी का घर उजाड़ने का, मुझे ये नहीं शौक है कि पैसे कमाने का, मुझे ये नहीं शौक है कि भई मैं गलत इन्फॉर्मेशन आप तक आकर पहुँचाऊँ, ठीक है? लेकिन फिर भी एज़ अ जर्नलिस्ट, एज़ अ मीडिया पर्सन मैं आप तक वो चीज़ पहुँचाऊँगी जो मुझे ऐसा लगता है कि गलत है, ठीक है? अब आपको जो लगता है आप उस पे तनकीद कर सकते हैं। अच्छा जी, मैं पहले आपको ये बता दूँ आई एम अ जर्नलिस्ट और मैं मीडिया में काम करती हूँ। उसके साथ-साथ मैंने अपना एक टाइम पास के लिए और अपनी आवाज़ उठाने के लिए एक अपना ये छोटा-मोटा चैनल बनाया, ठीक है? इसमें मैं पहले व्लॉगिंग करती थी, फिर मैं रोड शो करने लग गई जो मेरा अपना था। उसके बाद फिर मैंने सोचा कि क्यों ना मैं ये रजब के हवाले से बातचीत चल रही थी, तो मैंने कहा क्यों ना मैं इसके ऊपर अपना पॉइंट ऑफ व्यू दूँ, ठीक है? जब रजब का टॉपिक खत्म हो जाएगा, फिर मैं अपनी बैक रूटीन पे आ जाऊँगी, फिर मैं जो है अपनी व्लॉगिंग स्टार्ट कर दूँगी, जो मेरी ऑडियंस को मुझसे रिक्वायर्ड होगा, मैं वो कर दूँगी। बाकी इस पे ये बैड कमेंट करना कि आप ये करती हैं, आप वो करती हैं, आपको गलत इन्फॉर्मेशन है, आपने अपनी तरफ से बनाई है, मैंने कोई इन्फॉर्मेशन हल्फ़न अपनी तरफ से नहीं बनाई है। मुझे जो मेरे सोर्स ने कहा है, मैंने वही आपको बताया है, ठीक है? अब मैं आपको यहाँ पे बता दूँ कि ईमान को बहुत ही ज़्यादा प्रेशराइज़ किया जा रहा है रजब की फैमिली में से कि तुम कुछ भी नहीं हो मेरे बगैर, ठीक है? ये भी अल्फ़ाज़ अदा किए गए हैं कि तुम कुछ भी नहीं हो मेरे बगैर, अगर मैंने तुम्हें छोड़ दिया तो ज़िंदगी में तुम रुसवा हो जाओगी। रुसवा हो जाओगी, तुम्हारा मतलब आगे ही भाई की शादी होने वाली है, माँ तुम्हारी विधवा है, नानी तुम्हारे घर में है, मामू तुम्हारे घर में है, तो ये तमाम चीज़ें जो है ना, वो तुम्हारे घर वालों के ऊपर बहुत इफ़ेक्ट करेंगी और साथ में बेबी भी होने वाला है। तो उसने कहा है बेबी मैं रखूँगा और बाकी तमाम चीज़ें जो है ना वो तुम देख लो। अब यहाँ पर मैं आप तमाम लोगों से कहना चाहती हूँ कि जो आप लोग इस सिचुएशन में आकर मुझे मैसेज कर रहे हैं, एक तो मैं आपको वीडियो दे रही हूँ, ठीक है? जो कि मुझे नहीं लगता कि आज से इधर-उधर किसी भी चैनल ने आपको दी होगी। अगर जिसने भी आपको इन्फॉर्मेशन दी होगी, वो यही दी होगी कि रजब बहुत अच्छा है, रजब ये है, रजब वो है, क्योंकि कोई ना कोई मीडिया पर्सन खरीदा हुआ होगा रजब ने और उसको अपने बिहाफ़ पर बुलवा रहा होगा, मीम्स बनवा रहा होगा, बहुत सारी चीज़ें और भी कर रहा होगा। यहाँ पर मैं आपको एक और इस केस की पेशरफ बता दूँ कि वाक़ई में ईमान को बहुत ज़्यादा किया जा रहा है प्रेशर ताकि वो जल्द अज़ जल्द घर में आ जाए और ये तमाम मैटर सॉर्ट आउट हो जाए। बच्चे का होने का मामला है, आगे से बेबी भी होना है और भी बहुत सारे मसले-मसाइल पैदा हो सकते हैं। रजब की रेटिंग जो है वो डाउन जा सकती है क्योंकि ईमान के साथ लड़ाइयाँ हैं क्योंकि बेगम है ना, वो सब कुछ जान लेती है, पहचान लेती है, उसको समझ आ जाती है कि मेरा हस्बैंड जो है वो किस पटरी पे जा रहा है। तो यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगी कि ये जो ईमान की लड़ाइयाँ हैं और रजब की फैमिली की लड़ाइयाँ हैं, ये बहुत टाइम से चल रही हैं, बहुत ज़्यादा टाइम से। अम, ईमान फिर ज़्यादा से ज़्यादा अपनी माँ के घर रहना शुरू हो जाती थी क्योंकि उसको ये लगता था कि हस्बैंड तो मेरा फरारी है। वो तो कभी इधर भागता है, कभी उधर भागता है, कभी कोई केस हो जाता है, कभी कोई केस हो जाता है। तो इस वजह से और मेरा भी कोई पासपोर्ट नहीं लग रहा या पासपोर्ट लगाया नहीं जा रहा। ये भी आप बात सोचें कि उसको किसी भी किस्म का अकोमोडेट नहीं किया जा रहा, किसी भी किस्म का फैसिलिटेट नहीं किया जा रहा। चंद पैसे उसको दिए जाते हैं, उसका मुँह बंद कर दिया जाता है कि ये है तुम्हारी पॉकेट मनी, ठीक है? ये क्या बीवी का फ़र्ज़ होता है? ये क्या बीवी का हक होता है? मतलब
میں آپ تمام لوگوں سے پوچھ رہی ہوں, آپ تمام لوگوں کے لیے ویڈیو لے کر آ رہی ہوں فیکٹس اینڈ فگر کے ساتھ, اور آپ جو ہے آگے سے مجھے تنقید کر رہے ہیں. مجھے یہ بالکل بات جو ہے نا وہ ہضم نہیں ہوئی. میں کہا میں آپ کو تھوڑے سے میسج بھی پڑھا دیتی ہوں کہ ایسی چیز جو ہے نا مجھے بالکل اچھی نہیں لگتی. اچھا, لوگوں نے کیا کیا کامنٹ کیے ہیں, میں اچھے بھی آپ کو سناؤں گی, میں آپ کو برے بھی بتاؤں گی. یہاں پہ لکھا ہے ایمان بہت ہی اچھی لڑکی ہے. ٹھیک ہے جی. ہیرا بلاگز نے لکھا ہے میں کہتی ہوں چھوڑ دے ورنہ ساری زندگی روئی کی, ذہنی مریض بن جائے گی. ایمان کے لیے ہیرا نے لکھا ہے. سو تھینک یو سو مچ ایمان, ہیرا. اسما, ایمان از ریئلی وائس گرل, شی ٹک رائٹ اسٹیپ. اوکے, ایمان نے بہت اچھا کیا ہے, جس کا بھائی کی انسلٹ ہوئی ہے وہ سسٹر کیسے پیسے لے کر, یہ آل گرلس کے لیے ایڈوائز ہے. ٹھیک ہے جی. مور پاور ٹو ایمان, شی ڈڈ دا رائٹ تھنگ. اوکے جی, یہ لکھا ہے نازالی. ایمان کے ساتھ اس کے اللہ پاک ہیں جو ہر چیز پر قادر ہے. بے شک بے شک, ایمان از رائٹ, ایمان از رائٹ. گڈ انیشیٹو. رجب نے بہت عزت دی ایمان کو, اللہ اس کی بہن کے, ہاں یہاں پہ لکھا ہوا ہے رجب نے بہت اذیت دی ایمان کو, اللہ تعالیٰ اس کی بہن کے آگے لائے. ہم کسی کو بدعا نہیں دے سکتے, لیکن جو ہے کہ کم سے کم ایمان کو اس کا حق ملنا چاہیے, ایمان کو اس کی عزت واپس ملنا چاہیے, وقار واپس ملنا چاہیے. یہ کیس تو بہت ہی کمپلیکیٹڈ ہوتا جا رہا ہے, بہت زیادہ کمپلیکیٹڈ ہوتا جا رہا ہے, کیونکہ اس وقت رجب جو ہے وہ پیک پر ہے. اس وقت رجب جو ہے وہ اللہ معافی کے دے خدا بنا ہوا ہے, کیونکہ اس کے پاس پیسہ ہے, اس کے پاس شہرت ہے, اس کے پاس دولت ہے, سب کچھ اس کے پاس ہے. اس کے پاس ہائی لیول کے وکیل بھی ہیں, دوست بھی ہیں, اور وہ جب چاہے اگر اس کو یہاں پہ مشکل پڑتی ہے وہ ٹکٹ کرائے اور وہ باہر چلا جائے. تو رجب کی ابھی فی الحال سچویشن یہ ہوئی ہے. ایمان کی کیا سچویشن ہے, فل وہ بیچاری وکٹم ہوئی ہے, فل جو ہے وہ ایموشنل ہوئی ہے, فل اذیت میں ہے. اوپر سے یہ تمام چیزیں سینیریو, ویڈیوز لیک ہو گئیں, پھر آہستہ آہستہ اس کو ٹونٹ بھی کیا جا رہا ہے, پھر اس کو پریشرائز بھی کیا جا رہا ہے کہ گفٹ قبول کرو. گفٹ نہیں قبول کیے ہیں تو اور زیادہ لوگوں کے سامنے وہ رجب ذلیل ہو رہا ہے. رجب کو صرف اور صرف اپنی ریٹنگ ڈاؤن جانے کا خطرہ ہے. اب وہ اس کا بھی زمرہ جو ہے وہ ایمان کو دے رہا ہے کہ یہ ایمان کی وجہ سے ہوا ہے. ٹھیک ہے, رجب ابھی فل باغی ہو چکا ہے ایمان سے, فل باغی ہو چکا ہے, اور اتنا اس کا پھپے کٹیوں والا دماغ ہو چکا ہے نا کہ جو بھی میری لائف میں گندا ہوا ہے, برا ہوا ہے, میرے اوپر کیسز ہوئے ہیں, سب کچھ ہوا ہے, میری ڈاؤن فالنگ ہو رہی ہے, صرف اور صرف ایمان کی وجہ سے ہو رہی ہے. ایمان وہاں پر اوکے جی. میں بس آپ تمام لوگوں سے یہی کہنا چاہوں گی کہ نیچے بیڈ کامنٹ کرنے کی بجائے اپنے آپ کو صرف اور صرف ایک دفعہ ایمان کی جگہ پر رکھ کر دیکھیں. اگر آپ کو لگتا ہے کہ وہ ٹھیک ہے تو اچھے کامنٹ کریں. اگر آپ کو لگتا ہے کہ ایمان بری ہے, ہمیشہ لڑکی کو ہی جو ہے وہ دبایا جاتا ہے, ہمیشہ لڑکی کو ہی جو ہے وکٹم کیوں بنایا جاتا ہے, اور ہمیشہ لڑکی کیوں ہی جھکے, بندہ کیوں نہیں جھک سکتا. یہاں پر ویڈیوز بندے کی لیک ہوئی ہیں, یہاں پر بدتمیزی بندے نے کی ہے, تو ایمان کیوں جھکے. تو میں بس یہ آپ تمام لوگوں سے سوال پوچھنا چاہتی ہوں, میں آپ تمام لوگوں سے یہ پوچھنا چاہتی ہوں کہ اگر میں اس سچویشن میں ہوتی, میں آپ کو بتانا چاہتی ہوں, اگر میں اس سچویشن میں ہوتی تو میں کیا کرتی. اگر میری گھر والوں کی طرف سے ایسی سچویشن ہے, میرے اب ہسبینڈ کی طرف کی فیملی میں سے ایسی سچویشن ہے, سو میں کیا کرتی. میں پیسے کو ترجیح دیتی, یا اچھے لائف سٹائل کو ترجیح دیتی, یا اپنا بچے کو باپ کا جو ہے وہ سایہ بھی دیتی, یا میں علیحدہ ہو جاتی. یہاں پہ یہ تمام چیزیں نا میں آپ پر چھوڑ رہی ہوں. بہت زیادہ کمپلیکیٹڈ ہو رہا ہے یہ کیس, اور بہت مشکل بھی ہو رہی ہے اس چیز کے اوپر آگے بات کرنے کے لیے, کیونکہ اٹس اے ویری سینسٹیو ٹاپک, اور میں نہیں چاہتی کہ اس کا گھر تباہ ہو, لیکن اگلوں کی طرف سے بھی کوئی اچھا جو ہے رسپانس ملے. یہ نہیں کہ بس ولاگنگ کی خاطر ہی آپ جو ہے ایمان کو یوز کر رہے ہیں. یہ لاسٹ ٹائم بھی جو غزل نے ایمان کے لیے گفٹ لیے, وہ جسٹ ولاگ بنانے کے لیے لیے تھے کہ ہم دنیا کو دکھا سکیں کہ ہم نے اس کی برتھ ڈے کرنی تھی, لیکن محرم کے بعد کرنی تھی, 10ویں محرم کے بعد کرنی تھی, لیکن ایمان نے اپنے گھر کے دروازے اس کے لیے بند کر دیے. وہ اس لیے کیے کیونکہ ہسبینڈ بھی ساتھ نہیں ہے, کوئی بھی ساتھ نہیں ہے, اوپر سے ویڈیوز بھی لیک ہو رہی ہے, اس کے معاملے میں تو کوئی بات ہی نہیں ہو رہی. جب اب رجب کے ماں باپ بھی ادھر آ گئے ہیں, ان کے معاملے میں کوئی بات ہی نہیں ہو رہی, ویڈیوز کے معاملے میں ایک بات ہی نہیں ہوئی. تو جی یہاں پر اور یہ کہہ کے ویڈیوز کو ٹال دیا گیا کہ یہ پاسٹ ہے, جسٹ پاسٹ ہے. تو جی بیڈ کامنٹ کرنے والے نا تھوڑا اپنی عقل نو ہاتھ مارو کہ تسی کر کی رہے ہو تے کہنا کی چاہتے ہو. اور میں یہاں پر ایک اور بات کر دوں کہ ہم اپنے سورس کا نہیں بتاتے ہیں, نہ نام بتاتے ہیں, نہ یہ بتاتے ہیں کہ وہ گرل ہے یا بوائے ہے, کیونکہ ہم نہیں بتاتے ہیں, اس کی جان کو خطرہ ہوتا ہے. سمجھ آ گئی ہے. تو جو بھی جرنلسٹ ہوتا ہے, جو بھی میڈیا پرسن ہوتا ہے, اگر وہ ایک نیوز آپ کو بتا رہا ہے تو ایک نیوز بتا رہا ہے. آپ کو آپ آم کھائیں گٹلیاں نہ گنیں, میں اپنے سورس کا آپ کو نہیں بتا سکتی, اور اگر میں نے بتا دیا تو اس کو بھی خطرہ ہے, مجھے بھی خطرہ ہے. سو پلیز
ڈو رائٹ، ڈو کمنٹ اینڈ ڈو شیئر مائی یوٹیوب چینل قرۃ العین. آپ نے کسی بھی معاملے میں کوئی بھی انفارمیشن لینی ہے یا کسی بھی معاملے میں کچھ بھی پوچھنا ہے یا آپ کے اپنے گھر میں کوئی ایسی سچویشن ہو رہی ہے تو آپ اپنی اسٹوری بتا سکتے ہیں. ہم اس کو ہڈن رکھیں گے اور اس کے اوپر بھی بلاگ بنا سکتے ہیں. سو تھینک یو سو مچ. جتنا ہو سکے یہ شیئر کرو، ایمان تک بھی یہ بات پہنچنی چاہیے زیادہ سے زیادہ. اور بہت سارے لوگ کہتے تھے آپ اس کے ساتھ پوڈ کاسٹ کریں، وہ ابھی نہیں کر سکتی. وہ کسی بھی حال میں نہ پوڈ کاسٹ کر سکتی ہے، نہ آن کو اجازت ہے، نہ جو ہے وہ ایمان کو اجازت ہے، کیونکہ صاف صاف کہہ دیا گیا ہے کہ اگر آپ ہمیں میڈیا میں نظر آئے کوئی بھی اسٹیٹمنٹ دیتے ہوئے تو پھر آپ فارغ ہیں. ٹھیک ہے جی، تو اس سے بڑی اور بات کیا ہو سکتی ہے. سو ڈو رائٹ، ڈو کمنٹ اینڈ ڈو شیئر مائی یوٹیوب چینل قرۃ العین. اگر آپ کو یہ باتیں ویلڈ لگی ہے ڈو کمنٹ. اللہ حافظ.